کے جلوہ افروز مقدس علماء کرام و قرب و جوار سے عزیز مہمان حضرات حاضرین مجلس، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ وقت کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے میں حکم کی تعمیل کرتے ہوئے چار مصرے آپ تک پہنچانے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں۔ پورے مجمع عقیدت کے ساتھ درود پاک پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا مولانا محمد بارک وسلم، صلوا صلاتوں و سلاما علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ مسلک احمد رضا میں علماء کرام کی بالخصوص توجہ، نوازش ہو، پڑھیے۔ مسلک احمد رضا کی ہے ضیاء شیر نپال، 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 کہ نجدیوں کے نجدیوں کے واسطے شیر رضا شیر نجدیوں کے واسطے شیر رضا شیر نپال، نجدیوں کے واسطے کل کے رضا شیر پہنچا رہا ہوں۔ ایک حقیقت جانے کے ساتھ حاصل کر رہا ہوں، ملاحظہ کریں، پورے مجمع عقیدت سے بول دے سبحان اللہ۔ فیصلہ یہ کر دیا ہے سنی فیصل بورڈ نے، فیصلہ یہ کر دیا ہے سنی فیصل بورڈ نے، فیصلہ یہ کر دیا ہے سنی فیصل بورڈ نے کہ صلح کلی کلی کے لیے ہے زلزلہ شیر نپال۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے تکبیر، نعرے رسالت۔ اور یہ شیر میں علماء کرام کی قدم کو بوسہ لے کر میں آپ تک پہنچا رہا ہوں، ملاحظہ کریں، پورے مجمع عقیدت کے ساتھ بول دے سبحان اللہ۔ جتنے فلواری کے ہیں گمراہ اور گمراہ گئے، جتنے فلواری کے ہیں گمراہ اور گمراہ گئے، یہ کر دیے کر دیے ہیں بند سب کا نعت کا شیر نپال،
کر دیے ہیں بند سب کا ناطقہ شیر نبا کر دیے ہیں بند سبحان اللہ ناطقہ ہائے ہائے شیرین پا شیرین پا سبحان اللہ سبحان اللہ شیرین پا سبحان اللہ سبحان اللہ اور تمام محفل کی جانب یہ شعر کہ محفل برکات میں ہے دھوم ان کے نام کہ محفل برکات میں ہے دھوم ان کے نام کی محفل برکات میں ہے دھوم ان کے نام کی کہ دے دیا ہے مرتبہ شیرین وا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت فیضان حضور سید العلماء فیضان حضور شیر نیپال جلسہ برکات النبی سبحان اللہ سبحان اللہ اور ازہری سرکار کے ہیں آئے ہائے ہائے مجمع تاج الشریعہ کے نام پہ بول دیجئے سبحان اللہ سبحان اللہ یا زہری سرکار کے ہیں آپ منظور نظر یا زہری سرکار کے ہیں آپ منظور نظر ازہری سرکار کے ہیں آپ منظور نظر کیا پکا آپ کا شہدا زمانہ ہو گیا شیرین پار آپ کا شہدا زمانہ ہو گیا شیرین پار آپ کا شہدا زمانہ ہو گیا شیرین پار اور میں مکتا پہنچا رہا ہوں ملاحظہ کریں کہ دشمنوں کو دشمنوں کہ دشمنوں کو آج یہ پیغام دیتا ہے قمر کہ دشمنوں کو آج یہ پیغام دیتا ہے قمر دشمنوں کو آج یہ پیغام دیتا ہے قمر کی ہے بزرگوں کی ہے بزرگوں ہے بزرگوں کی وفا کا آئینہ شیرین پار آئینہ شیرین جلوہ